بیاری ٹاؤن کی گرینڈ جامعہ مسجد تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ جانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے، نوٹیفیکیشن کے لیے بیل کو کلک کیجیے۔ بحریہ ٹاؤن کی گرینڈ جامعہ مسجد اس وقت تعمیرات کے آخری مراحل میں ہے، کیونکہ اس میں رنگ و روغن کا کام جاری ہے۔ گرینڈ جامعہ مسجد میں رنگ و روغن کا کام جاری ہے۔ بحریہ ٹاؤن کی گرینڈ جامعہ مسجد ایشیا کی سب سے بڑی جامعہ مسجد ہونے کا اعزاز رکھتی ہے، جسے بحریہ ٹاؤن جامعہ مسجد کمپلیکس بھی کہا جاتا ہے۔ جامعہ مسجد ان دنوں تعمیر کے مراحل میں ہے اور جس میں رنگ و روغن کا کام بھی جاری ہے۔ جامعہ مسجد کے ڈیزائن مغل، پرشین، چائنیز اور ترکش آرکیٹیکچرز کا امتزاج ہے۔ 50 ایکڑ کی حامل مسجد 60 فٹ کی اونچائی پر واقع ہوگی اور جسے میلوں دور سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ کمپلیکس چاروں اطراف سے بڑے باغات سے گھرا ہے، جبکہ چاروں اطراف آرک شیپڈ کی چار دیواریں بھی موجود ہیں۔ بحریہ ٹاؤن کے گرینڈ جامعہ مسجد، جسے ایشیا کی سب سے بڑی جامعہ مسجد کا بھی اعزاز حاصل ہے، وہ اس وقت تعمیرات کے آخری مراحل میں ہے۔ آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کامنٹ باکس سے آگاہ کیجیے گا۔